Evet, lokal insan kadın vurduysa bez hapse muhakkak. Az insanın tamamen neşeriyat konuşu yazan ilk şekilde hırsı. Mühim ve onun tersi getirdim. Ortadığı şehir ekran kuralını ve de suraya. Hakkımız hepki aziz ve muhtam sabiyin. Esselamu aleyküm. ہمیں نہایت خوشی ہے کہ آج ایک بار پھر آپ کی خدمت میں نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہیں۔ آج کے پروگرام میں پیش کیے جائیں گے ملکی اور غیر ملکی خبریں اور معلوماتی مطلب، اور آپ سب کی مزید خوشی کے لیے پیش کیے جائیں گے چند خوبصورت گیت۔ امید ہے آپ پروگرام کے اثر پہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ تو لیجیے سب سے پہلے ملکی خبریں سماعت فرمائیں۔ صدر اوباما کا افغان قیادت سے ٹیلی فون پر رابطہ۔ امریکہ کے صدر باراک اوباما نے افغان صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ عبداللہ سے ٹیلی فون پر اجنبی رابطہ کیا۔ وائٹ ہاؤس سے جاری بیان کے مطابق صدر اوباما نے بدعنوانی میں کمی اور قانون کی عمل داری کے کوششوں پر افغان قیادت اور اتحادی حکومت کی کوششوں کو سراہا۔ صدر اوباما نے افغانستان میں امن استحکام کے لیے صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ عبداللہ کی مشترکہ کوششوں کو بھی سراہا۔ دریا میں صدر اوباما نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی سے بھی ٹیلی فون پر رابطے کیے۔ اور دونوں ملکوں کے درمیان دفاع، سیون، نیوکلیئر انرجی، عوام کے درمیان رابطوں میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی۔ واضح ہے کہ صدر اوباما کی مدت صدارت 20 جنوری کو ختم ہو رہی ہے۔ اعتماد سازی کے لیے پاک افغان قیادت میں رابطہ ہونا چاہیے۔ افاق شرپا، پاکستان اور افغانستان کی حالیہ تعلقات میں تناؤ کے بارے میں رکن قومی اسمبلی افتاب شیرپاؤں نے وائس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کے حالیہ واقعات سے دونوں ملکوں کے درمیان عدم اعتماد کی خلیج مزید گہری ہوئی ہے۔ افغانستان میں گزشتہ ہفتے ہونے والے دہشت گرد حملوں نے پہلے سے تناؤ کی شکار پاک افغان تعلقات کو مزید کشیدہ کر دیا ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف عالمی اقتصادی فورم کے سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے سوئٹزرلینڈ کے شہر ڈیوس میں موجود ہے۔